बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़िर रात गए इमरान खान साहब के ट्विटर से एक डॉक्यूमेंट्री जो है वो पब्लिश होती है और जिसमें कहा जाता है कि हमूदुर रहमान कमीशन जो है वो तमाम पाकिस्तानियों को, तमाम लोगों को जो है वो पढ़नी चाहिए। रात से इसके ऊपर बहुत बहस की जा रही है, इसको डिस्कस किया जा रहा है, चीज़ें शेयर की जा रही हैं और हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट क्या है ये आपके सामने रखना चाहिए। जो 16 दिसंबर 1971 एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, एक हमारा जो मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलहदा हुआ। इस हवाले से नाज़िर काम कौन गद्दार है, इस हवाले से उस वक्त के जर्नैल गद्दार थे या मुजीबुर रहमान थे, इस हवाले से यानी कि अवेयरनेस एक कैंपेन या कह लें कि एक चीज़ें इस वक्त चल रही हैं। तो हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट की कुछ अहम चीज़ें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि कौन कौन जर्नैल थे इसमें मुलव्वस, जिनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई का जो है वो उस कमीशन में कहा गया कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। वो जर्नैलों का इसमें क्या क्या रोल है, वो स्याह तरीन जो एक हमारी तारीख़ है, हिस्ट्री है, उस हवाले से नाज़िर काम हम बात करते हैं। सबसे पहले तो नाज़िर काम ये जो रिपोर्ट है या इन सारी चीज़ों का जो पस मंज़र है, जैसे मैंने कहा कि इमरान खान साहब और PTI इसके ऊपर अब बहुत ज़्यादा बात कर रही है। पाकिस्तान में एक चीज़ तो ये है कि जो भी सियासी जमातें हैं जो उनको सूट करता है सिर्फ उन चीज़ों को डिस्कस किया जाता है, लेकिन बरकैफ ये एक रियलिटी भी है। जो असल मुतालिया पाकिस्तान है, आपको पता है कि वो हमें ना पढ़ाया गया है, ना हमें असल मुतालिया पाकिस्तान की तरफ जाने दिया गया है। लेकिन अब जो है वो लोग असल मुतालिया पाकिस्तान, जैसे हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट जो है वो छुपाई गई, जो हक़ाइक़ हैं वो छुपाए गए, अब इसको मंज़र आम के ऊपर भी नहीं आने दिया गया, इसको दबाया गया, फिर इंडिया में जाकर के ये पब्लिश हुई और उसके बाद जो है मंज़र आम के ऊपर आई। नाज़िर काम अब ये जो उसके बाद इसको सबसे ज़्यादा डिस्कस उस वक्त किया गया जब जनरल बाजवा जो थे उन्होंने नवंबर 2022 में रावलपिंडी में जो है वो यौम शहदा की तकरीब से ख़िताब करते हुए जो है वो उन्होंने कहा कि 1971 में साबिक मशरक़ी पाकिस्तान से मुतल्लिक़ चंद हक़ाइक़ जो है वो मैं दुरुस्त करना चाहते हैं। उन्होंने कहा, दावा किया कि साबिक मशरक़ी पाकिस्तान और एक फ़ौजी नहीं बल्कि सियासी नाकामी थी। तो उस वक्त भी फिर इन चीज़ों को बहुत डिस्कस किया गया। तो अब आपके सामने रखते हैं कि इसमें किसकी नाकामी थी, किसका जो है वो रोल था, ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखते हैं। नाज़िर हम जनरल बाजवा ने फिर जो है वो तारीख़ को मसख़ करने की कोशिश की और बजाय इसके कि मुआज़रत करते, बजाय इसके कि शर्मिंदा होते, बजाय इसके कि नदामत का इजहार करते, लेकिन वो फिर डट गए, नहीं जी वो तो एक सियासी नाकामी थी। जबकि उस वक्त जो है वो जब ये मामला पेश आया तो उस वक्त आपको पता है कि किस तरह उस वक्त भी जो है वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट हावी थी। नाज़िर काम एक सहाफ़ी हैं वसतुल्लाह खान, उन्होंने एक रिपोर्ट शाया की और उस रिपोर्ट में हमूदुर रहमान कमीशन की सिफारशात की रोशनी में ज़मादारान के ख़िलाफ़ कार्रवाई की हिदायत की गई थी। वो ज़मादारान कौन थे और कमीशन ने क्या सिफारशात की थी, इस हवाले से इस रिपोर्ट को आपके सामने जो है मैं रखने जा रहा हूँ। नाज़िर काम आप हैरान होंगे कि अब याह्या खान की माज़ूली के बाद जो है वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो सदर और सिविलियन चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बने। तो उन्होंने पहला काम ये किया कि याह्या समेत कई सीनियर जनरल्स को जो है वो बरतरफ किया और शेख मुजीब को खुसूसी फ़ौजी अदालत की जानिब से दी गई सज़ाए मौत जो है वो मनसूख की और कौम से नशरियाती खिताब में वादा किया कि मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी और हथियार डालने के ज़िम्मेदारों के तयन के लिए एक आज़ादाना कमीशन जो है वो तश्कील दिया जाएगा, और जिसमें नाज़िर काम उन्होंने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने उस वक्त सख्त एक्शन लिया और चंद जो फरबा जर्नैल्स को नौकरी से बर्खास्त भी किया। अब अगर जनरल बाजवा की बात ली जाए तो फिर ये तमाम काम क्यों किए गए थे, क्यों जर्नैलों को बर्खास्त किया गया था, तो उन्होंने कहा कि वो फ़ौज के वडेरे थे और हम वडेरों के ख़िलाफ़ हैं। जबकि आपको पता है कि भुट्टो साहब भी जो है वो याह्या के साथ मिली भगत करके शेख मुजीबुर रहमान के साथ जो कुछ हुआ, उनको फ़ौजी अदालत से भी सज़ा दिलवाई गई शेख मुजीब को। जबकि आपको पता है कि वो सिविलियन थे और सबसे ज़्यादा सीटें लेने वाले वो थे। तो नाज़िर काम उसके बाद जब 26 दिसंबर को हुकूमत ने चीफ जस्टिस हमूदुर रहमान यानी कि जो हमूदुर रहमान कमीशन है वो चीफ जस्टिस हमूदुर रहमान के नाम से है और उसमें जस्टिस अनवारुल हक, जस्टिस सफ़ैद अली अब्दुल रहमान और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर अल्ताफ़ कादर पर मुश्तमिल हमूदुर रहमान कमीशन बनाया, जिसने
300 سے زائد گواہوں کے بیانات قلم بند کیے، اور اس کے بعد پہلی رپورٹ 1972 میں اور دوسری رپورٹ 1974 میں جو ہے وہ پیش کی گئی۔ اس کے بعد ناظرین کرام کھلی عدالت میں کن کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ چلانے کی اس کمیشن میں سفارشات کی گئی، وہ کون کون سے جرنیل تھے، اب آپ ذرا ان کے نام سنتے جائیے، پھر آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ جناب کیا کیا اس وقت ہمارے جرنیلوں نے گول کھلائے اور کس طرح کا بھیانک کھیل جو ہے وہ کھیلا گیا اور مشرقی پاکستان کو ہم سے الگ ہونا پڑا، جبکہ مجیب الرحمان جو ہیں ان کو وہ پاکستان میں رہنے کے خواہش مند تھے اور پاکستان میں رہنا چاہتے تھے۔ ناظرین کرام اس میں یحییٰ خان جو ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ سفارش کی گئی تھی کھلی عدالت میں کارروائی کرنے کی، اور یحییٰ خان آپ کو پتہ ہے کہ اس میں مین رول تھے، اور اس وقت وہ صدر اور چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر اور وزیر دفاع اور وزیر خارجہ تھے جب یہ تمام معاملہ ہوا۔ تو بھٹو حکومت نے انہیں گھر میں نظر بند رکھا، تاہم جنرل ضیاء الحق نے ان کی نظر بندی ختم کروائی، اور جنرل جو یحییٰ خان ہے 10 اگست 1980 کو اپنے بھائی محمد علی کے گھر میں انتقال ہوا، اور آرمی قبرستان میں فوجی اعزاز کے ساتھ ان کی تدفین کی گئی۔ یعنی کہ ایک اتنا گھنونا رول تھا جنرل یحییٰ کا، لیکن پھر بھی ان کو جناب ایک اعزاز کے ساتھ دفنایا گیا۔ پھر ناظرین کرام اس میں جنرل عبدالحمید خان ہیں، جنرل عبدالحمید خان کا بھی مین رول تھا، وہ مشرقی پاکستان کے ساتھ جو بھی ہوا، جس طرح مشرقی پاکستان میں لوٹا گیا، خواتین کی عزت پامال کی گئی، مشرقی جو خواتین تھی، جس طرح وہ جو ایک سرچ لائٹ آپریشن جس کا ذکر ہے، وہ سرچ لائٹ آپریشن کی آڑ میں جو گھنونا کھیل کھیلا گیا کہ جناب اس میں تمام چیزیں کی گئی، ان میں جو ملوث لوگ ہیں ان کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ناظرین کرام اس کے بعد جنرل عبدالحمید خان ہے۔ اب جنرل عبدالحمید خان جو ہے وہ یحییٰ خان کے ڈپٹی کمانڈر ان چیف اور ڈپٹی مارشل ایڈمنسٹریٹر رہے، اور بھٹو حکومت نے انہیں 20 دسمبر 1971 کو برطرف کر دیا تھا، اور حالت گمنامی میں لاہور کینٹ کے ایک گھر میں ان کی وفات ہوئی۔ اس کے بعد ناظرین کرام جو ایک اور جنرل ہیں جن کے بارے میں یعنی کہ کھلی کچہری میں جو ہے وہ کارروائی کا اعلان کیا گیا تھا، وہ لیفٹیننٹ جنرل ایم پیرزادہ تھے۔ یہ جو ہیں یہ صدر کے پرنسپل سٹاف آفیسر اور جناب ان کے یحییٰ خان کے جو ہیں وہ بہت قریبی تھے، اور بھٹو اور یحییٰ خان کے درمیان جو رابطے کرواتے تھے ان میں ان کا بڑا اہم رول ہوتا تھا، اور 20 دسمبر کو انہیں بھی عہدے سے برطرف کیا گیا، بعد یہ جو ہے وہ یعنی کہ ان کو بھی برطرف کر دیا گیا۔ اس کے بعد ناظرین کرام لیفٹیننٹ جنرل گل حسن خان، ان کا یہ ناظرین کرام سقوط ڈھاکہ کے وقت جو ہے وہ چیف جنرل سٹاف تھے، اور بھٹو حکومت نے انہیں برطرف کرنے کی بجائے لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دے کر فوج کا کمانڈر ان چیف مقرر کر دیا۔ یعنی کہ یہ وہ جنرل ہیں گل حسن جن کے خلاف کارروائی کا اعلان کیا گیا تھا کھلی عدالت کے اندر، جو وہ کمیشن رپورٹ بنی، اس کمیشن رپورٹ نے ان کے خلاف جو ہے جنرل گل حسن کے خلاف، لیکن ان کو کیا کیا بھٹو حکومت نے بجائے برطرف کرنے کے ان کو لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دے دی۔ اس کے بعد ناظرین کرام لگ بھگ جو 2.5 ماہ بعد انہیں ایئر فورس کے سربراہ ایئر مارشل رحیم خان اور نیوی کے سربراہ مظفر حسن کو ایک ساتھ برطرف کیا، یعنی کہ بعد میں جا کر کے ان کو برطرف کیا۔ اس کے بعد ناظرین کرام آگے بڑھیں تو جو میجر جنرل غلام عمر ہیں وہ نیشنل سیکیورٹی کونسل میں یحییٰ خان کے نیب تھے، یعنی کہ یہ وہ تمام جرنل ہیں جو کارروائیاں ڈالنے والے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے انتخابی نتائج پر اثر انداز ہونے کے لیے پاکستانی صنعت کاروں سے فنڈز جمع کیے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اب بھی رولز ابھی بھی نہیں بدلے، اتنے 51-52 سال گزر گئے ہیں، جسی طرح ابھی اثر انداز ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ، اس وقت بھی اسی طرح ہی ہوتے تھے، یعنی کہ انہوں نے جو ہے وہ صنعت کاروں سے فنڈز جمع کیے۔ اس زمانے میں فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے سربراہ بریگیڈیئر ریٹائر AR صدیقی کے بقول لگ بھگ 2 کروڑ روپے جمع ہوئے تھے، مگر الطاف گوہر کے ایک مضمون کے مطابق 28 لاکھ روپے دوست سیاسی قوتوں میں تقسیم کرنے کے لیے دیے گئے۔ اس رقم کو ISI کے سربراہ میجر جنرل اکبر خان اور راؤ فرمان علی کے توسط سے استعمال ہونا تھا۔ اس کے بعد ناظرین کرام میجر جنرل ابو بکر عثمان مٹھا جو تھے یہ بھی اس میں ملوث تھے، جن کے خلاف کھلی عدالت میں کارروائی کا اعلان کیا گیا تھا۔ اب جو میجر جنرل ابو بکر عثمان ہیں 20 دسمبر کو جب
जनरल गुल हसन की सिफारिश पर उनकी बरतरफी हुई तो जनरल मिठा फ़ौज के क्वार्टर मास्टर जनरल थे, और कहा जाता है कि उन्होंने मशरक़ी पाकिस्तान में 25 मार्च के ऑपरेशन सर्च लाइट, वो जो सर्च लाइट ऑपरेशन हुआ था उसकी टेक्निकल प्लानिंग का ये हिस्सा थे। और उसके बाद नाज़िम लेफ्टिनेंट जनरल इरशाद अहमद ख़ान थे। अब 1971 की जंग में ये 1 कोर कमांडर थे, जिसके कमांडर एरिया में कंट्रोल लाइन से सियालकोट तक का दिफा शामिल है। और कमीशन की समाअत के दौरान इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने शकरगढ़ के 500 देहात बिला मज़ाहमत दुश्मन के हवाले कर दिए और रिटायरमेंट के बाद गुमनाम हो गए। आप अंदाज़ा लगाएं, 500 देहात बिला मज़ाहमत जो है शकरगढ़ वाली साइड से इन्होंने दुश्मन के हवाले कर दिए थे। उसके बाद नाज़िम मेजर जनरल आबद अली ज़ाहिद हैं, और इनके पास जो सियालकोट सेक्टर दिफा की ज़िम्मेदारी थी, और इनके ऊपर जो इल्ज़ाम लगा जो कमीशन की रिपोर्ट के बाद, इन्होंने सियालकोट सेक्टर में जो फकालिया के इलाके में 58 गांव बगैर मज़ाहमत के जो है वो छोड़ दिए। और जब जंग बंदी हुई तो इंडियन दस्ते जो है वो मराला हेडवर्क से 1500 गज़ के फासले पर थे, मगर ये राज मेजर जनरल आबिद ज़ाहिद जंग हिंदी के बाद GHQ के इल्म में लाने की हिम्मत कर सके, यानी कि बाद में इन चीज़ों की जो है वो निशानदेही की गई। उसके बाद नाज़िम मेजर जनरल BM मुस्तफ़ा थे, खुली कचहरी में इनके ख़िलाफ़ भी जो है वो कार्रवाई का ऐलान किया गया। इनका टारगेट एरिया राजस्थान सेक्टर था, और इन पर इल्ज़ाम लगा कि रामगढ़ की जानिब से बगैर मनसूबा बंदी की उजलत में पेशकदमी के फैसले से भारी नुकसान हुआ। ये हमारे नाम नहाद वो जर्नैलों के मैं आपको बात बता रहा हूँ जो इस सारी घिनौनी एक वाक़या हुआ है, अफसोसनाक वाक़या पेश हुआ, जो कि कह लें कि पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा जो है वो एक पाकिस्तान की जो धरती है उसके पाकिस्तान धरती का जो सीना है और उसके अंदर जो एक दिल है वो हमेशा इस वाक़े की वजह से तकलीफ़ में रहता है। तो नाज़िम उसके बाद कोर्ट मार्शल्स की जिनके ख़िलाफ़ सिफारिश की गई, यानी कि इस सारे मशरक़ी पाकिस्तान में जो मुलव्विस थे और उनके ख़िलाफ़ कोर्ट मार्शल की सिफारिशात की गई कि इनका कोर्ट मार्शल किया जाए। उनमें जो पहला नाम है वो लेफ्टिनेंट जनरल अमीर अब्दुल्ला ख़ान न्याज़ी हैं। जनरल न्याज़ी अब ये जो जनरल न्याज़ी हैं, आपको पता है कि एक जनरल न्याज़ी आपको पता है वो भी हैं जिन्होंने हथियार डाले थे, और ये वही जनरल न्याज़ी हैं। और जब ईस्टर्न कमांड के सरबराह बनाए गए तो उस वक्त वो फ़ौज के सबसे ज़्यादा डेकोरेटेड सोल्जर माने जाते थे। इन्हें दूसरी जंग अज़ीम में बर्मा के महाज पर बेजिगरी से लड़ने पर मिलिट्री क्रॉस और टाइगर का खिताब मिला था। जब बेशतर जनरलों ने ईस्टर्न कमान की पोस्टिंग के लेने से हिचकिचाहट का इजहार किया तो न्याज़ी ने खुद को इस काम के लिए पेश कर दिया, और कमीशन के सामने पेश होने वाले गवाहों ने जनरल न्याज़ी पर इखलाकी बेरारवी और पान की स्मगलिंग के इल्ज़ामात भी आयद किए, यानी कि ये वही काम करते थे। आपको पता है कि जर्नैलों के अब ये कह लें कि खून में ये चीज़ रच बस गई है, स्मगलिंग, और आपको पता है कि चमन बार्डर और ये और वो किसी से चीज़ें अब ढकी छुपी नहीं है। तो उसके बाद नाज़िम मेजर जनरल राव फरमान अली ने कमीशन के सामने गवाही देते हुए जनरल न्याज़ी से ये फ़िक्रे भी मंसूब किए कि मैं ये क्या सुन रहा हूँ, राशन कम पड़ गया है क्या, सब गाय बकरियाँ ख़त्म हो गई हैं, ये दुश्मन इलाका जो चाहे जो है वो हो। उन्होंने कहा जो चाहे हो वो कर लो ले लो, और हम बर्मा में भी ऐसे ही करते थे। और उसके बाद जनरल न्याज़ी के ख़िलाफ़ 15 इल्ज़ामात में कोर्ट मार्शल की सिफारिश की गई। भुट्टो हुकूमत ने जनरल न्याज़ी को रैंक्स और हलाल जुर्रत समेत तमगे और पेंशन ज़ब्त करके जो है वो बरतरफ किया। उन्होंने अपनी किताब दी बटरल ऑफ ईस्ट पाकिस्तान में अपनी सफाई पेश करने की सिफारिश की और एक सियासी जमात भी बनाई। तो भुट्टो के ख़िलाफ़ तहरीक में PNA के जलसों से भी खिताब करते रहे और मरते दम तक अपने कोर्ट मार्शल का मुतालबा भी करते रहे। उसके बाद नाज़िम मेजर जनरल मोहम्मद जमशेद कमांडर जो है वो 36 डिवीजन्स से इनके ख़िलाफ़ भी कोर्ट मार्शल की सिफारिश की गई उस कमीशन में, और उनके डिवीज़न को ढाका का दिफा करना था, यानी कि ये जो डिवीज़न है कमांडर 36 डिवीज़न, अब इनकी ज़िम्मेदारी थी कि इन्होंने ढाका का जो है वो दिफा करना है। इन पर अब महमूदुर रहमान कमीशन ने 5 फ़र्द जुर्म आयद की, जिनमें गबन, लूट मार और जो मुतहतों की जानिब से नेशनल बैंक सराजगंज शाख से 1,35,00,000 रुपये लूटने जैसे इल्ज़ामात जो है वो इनके ख़िलाफ़ थे। उसके बाद नाज़िम कहा जाता है कि 16 दिसंबर के बाद इनकी अहलिया के कब्ज़े से खासी जो है वो एक ख़ास किस्म की करेंसी बरामद हुई, और पाकिस्तान वापसी के बाद जो है वो ये
گوشہ نشین ہو گیا۔ اس کے بعد ناظرین میجر جنرل رحیم خان کمانڈر 39 ڈویژن 39 ڈویژن کے یہ کمانڈر تھے، تو ان کا ڈویژن کوملا میں متعین تھا اور پسپائی اختیار کرتے ہوئے زخمی ہو گئے تھے، اور 12 یا 13 دسمبر کو ایک ہیلی کاپٹر میں سوار ہو کر برما کے علاقے ارکان میں اترے، مگر قسمت مسلسل ان پر جو ہے مہربان رہی اور یہ سیکرٹری جنرل وزیر دفاع اور چیئرمین PIA اور الشفا آئی ٹرسٹ کے وائس صدر بھی یہ رہے۔ اس کے بعد ناظرین بریگیڈیئر باقر صدیق چیف آف سٹاف ایسٹرن کمانڈ، ان کے خلاف بھی جو ہے وہ کورٹ مارشل کی سفارشات کی گئی۔ اب یہ جو صاحب ہیں بریگیڈیئر باقر صدیقی، یہ ان کے جو ذمہ داری تھی، اور یہ جناب ڈھاکہ کے تحفظ کے ذمہ دار آفیسروں میں سے ایک اور جنرل نیازی کی ناک کا بال تھے، یعنی کہ یہ بھی ان کے بہت قریبی تھے، اور ان پر الزام تھا کہ 10 دسمبر کو جب GHQ نے یہ احکامات جاری کیے کہ پسپا ہونے والے دستے اپنے آلات اور رسد کو نکارہ بناتے ہوئے اپنی جگہ چھوڑیں، تو باقر صدیقی نے اس پلان پر عمل نہیں کیا تھا اور ان کے بریگیڈ جنرل ناگرا کے سامنے رسمی طور پر ہتھیار ڈالے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دوران قید ان کے تعلقات نگراں انڈین آفیسروں سے اتنے بہتر ہو گئے تھے کہ کلکتہ میں کیمپ سے کبھی کبھار باہر جا کر شاپنگ بھی کر لیتے تھے۔ اور اس کے بعد بریگیڈیئر باقر صدیقی کے بعض ملازم سے برطرف کر دیا گیا، لیکن پھر مختصر عرصے کے لیے بحال کر کے باعزت ریٹائر کیا گیا، یعنی کہ آپ کو پتہ یہ بھی تاریخ ہے کہ جرنیلوں کا اس کے بعد جو ہے وہ ان کی جاتی۔ اس کے بعد ناظرین مختصر میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں مزید محکمہ جاتی کارروائی کی سفارش اب کن کن کے خلاف کی گئی۔ وہ ناظرین ان میں جو ہے وہ بریگیڈیئر ایسے جو انصاری ہیں، ان کا کمانڈر 23 بریگیڈ سے تعلق تھا، اور ان کا نام 195 افراد کی فہرست میں شامل کیا گیا جن پر حکومت بنگلہ دیش جنگی جرائم میں ملوث ہونے کا الزام جو ہے وہ لگاتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین 4 وہ بھی جنرل شامل تھے جو کمزور پیشہ ورانہ صلاحیتیں رکھتے تھے۔ ان میں پہلے نمبر کے اوپر جو ہے میجر جنرل محمد حسین انصاری جو ہیں وہ ان کا نام ہے، اور پھر اگر مختصر میں کرتا جاتا ہوں، ڈیٹیل میں نہیں جاتے، ان میں میجر جنرل قاضی عبد المجید تھے اور میجر جنرل نظر حسین شاہ تھے، یعنی کہ اور اس کے ساتھ ساتھ میجر جنرل راؤ فرمان علی تھے، یعنی کہ انہوں نے جو ہے وہ پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی کمزوری کی وجہ سے جو ہے یہ بھی اپنا اس طرح رول جو ہے وہ پلے نہیں کر سکے۔ ناظرین یہ وہ ہمارے جرنیل ہیں جن کی وجہ سے یعنی کہ وہ 2 لخت ہوا، مشرقی پاکستان جو ہے وہ ٹوٹا، اور بالآخر آ کر کے یہ غصہ جو ہے وہ سیاستدانوں کے اوپر نکالتے ہیں۔ اور آج آپ کے سامنے یہ چند چیزیں رکھنے سے جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت ان چیزوں کو پاکستان تحریک انصاف والے بہت زیادہ ڈسکس کر رہے ہیں، اور ہماری تاریخ جو ہے وہ ریالٹی جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھنی چاہیے۔ اس میں سے ناظرین اگر میں آپ کو اینڈ پہ بتاؤں تو بہت سے کچھ کردار ایسے بھی تھے جنہوں نے کردار نبھانے سے جو ہے وہ انکار بھی کیا تھا کہ جناب اس کے اوپر جو ہے وہ ہم نہیں جو ہے وہ عمل درآمد کر سکتے۔ تو ان میں جنرل یعقوب علی خان تھے، اور صاحبزادہ یعقوب علی خان کو مشرقی پاکستان سے حوالے سے حکومتی حکمت عملی سے اختلاف بھی تھا، اور انہوں نے جب مشرقی پاکستان میں ایجیٹیشن زوروں پر تھا تو ایسٹرن کمانڈ کے سربراہ اور مارشل ایڈمنسٹریٹر زون میں ہی تھے، تو انہوں نے 7 مارچ 1971 کو فوجی قیادت کی مشرقی پاکستان کے تناظر میں سیاسی و عسکری حکمت عملی سے اختلاف کرتے ہوئے استعفیٰ دے دیا تھا۔ یعنی کہ کچھ لوگ اس وقت بھی تھے جو سمجھتے تھے، یہ بھی ایک بہت بڑا ثبوت ہے، جو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو صاحبزادہ یعقوب ہیں انہوں نے انکار کر دیا۔ اب یہاں سے بھی ایک بہت بڑی گواہی ملتی ہے کہ کس طرح ہمارے جرنیل اور اس وقت کی گورنمنٹ یہ تمام ایک گھنونا کھیل رہی تھی، اور بعض جرنیلوں نے انکار کیا۔ اس کے بعد ناظرین ہم دوسرے نمبر کے اوپر جو ایڈمرل SM احسن ہیں، انہوں نے بھی جو ہے وہ اس کے اوپر انکار کیا، اور انہوں نے جو ایڈمرل احسن ہے ان کا شمار پاکستان بحریہ کے مماروں میں ہوتا ہے، اور 7 مارچ 1971 کو یا حکومت کی مشرقی پاکستان سے متعلق پالیسیوں پر اختلاف کرتے ہوئے وہاں کی گورنری سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ اس کے بعد ناظرین کچھ بیوروکریٹس اور نے یا خان کی حکومت کے ہر اقتدام کی جو ہے وہ فیور کی، اور اس میں جناب جو ہے وہ ان کو ہر طرح کا جو ہے وہ انہوں نے ان کو فیور دی، اور جناب ان کے لیے تمام طرح کی خدمات جو ہیں
وہ انجام دی. اس میں بہت سے نام ہیں, لیکن مختصر ناظرین کام یہی چیزیں میں جو ابھی آپ کے سامنے رکھی, جو جرنیل جن کے خلاف محکمہ جاتی کارروائی, کورٹ مارشل اور کھلی کچہری میں کھلی عدالت میں ان کے خلاف کارروائی کرنے کا بھی اعلان کیا گیا, لیکن ککھ نہیں ہوا. اور اس کے بعد جو ہے وہ ندامت کی بجائے جنرل باجوہ کر کے کہتے ہیں وہ سیاسی ناکامی تھی, فوجی ناکامی نہیں تھی. اور اسی کے اندر ناظرین کام وہ جو ہمیں ندامت کا سامنا کرنا پڑا, جنرل نیازی نے جو ہتھیار ڈالے تھے اور ایک ایگریمنٹ کیا تھا, اور وہ بھی اسی چکر میں ہوا کہ مشرقی پاکستان میں جو ہم نے جنگ چھیڑی ہوئی تھی اور بھارت نے اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہمارے اوپر حملہ کیا تھا, اور ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکے تھے. یہ ایک کہہ لیں کہ ہماری سیاہ تاریخ ہے, سبق سیکھنے کی بجائے. اور آج بھی شاید پاکستان تحریک انصاف والے یہی سمجھانا چاہتے ہیں یا وہ سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, یہ اب آپ کے اوپر چھوڑتے ہیں کہ آپ اس کو کیسے لیتے ہیں. اگلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.